ناظرین، عمران خان اس ٹائم ایمز اسپتال پہنچ چکے ہیں اور عوام انتظار کر رہے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں لوگ کس طرح سے انتظار کر رہے ہیں. یہ عمران خان کی گاڑی آ رہی ہے، یہ عمران خان کی گاڑی آ رہی ہے، اور یہ دیکھیں آپ لوگ کس طرح سے انتظار کر رہے ہیں. یہ خان صاحب کی گاڑی ہے،